ساری تعریفات میں سے ایک تعریف ہے جو میں آپ کے سامنے بیان کرنے لگا ہوں. فرمایا انسان کا اپنے رب کی اطاعت اور فرما برداری میں قدرت اور استطاعت کے باوجود کوتاہی کرنا, یعنی انسان کا اپنے رب کی قدرت طاقت اور استطاعت کے باوجود کوتاہی کرنا اور اس کی رضا تک نہ پہنچنا, یہ گناہ ہے. آپ سمجھ گئے اس بات کو؟ یعنی میرے اندر نیکی کی طاقت ہے, میرے اندر نیکی کی استطاعت ہے, مگر استطاعت کے باوجود اور طاقت کے باوجود میں نیکی کی راہوں پہ نہیں بڑھتا اور میں نیکی کی راہوں پہ نہیں چلتا اور میں نیکی کی راہوں کو حاصل نہیں کرتا اور نیکی کی راہوں سے چل کر مجھے جب یہ معلوم ہے کہ مجھے اس کی رضا تک پہنچنا ہے اور میں نیکی کی راہوں سے چل کر اس کی رضا کو حاصل نہیں کر سکتا, یہ گناہ ہے. یہ کیا ہے؟ گناہ ہے. اب گناہ کی مختصراً تعریف یہ ہو گئی کہ استطاعت کے باوجود کہ میں بدی سے بچ سکتا ہوں, طاقت کے باوجود کہ میں بدی سے مقابلہ کر سکتا ہوں, اور اگر میں بدی سے بچتا نہیں, نیکی کی راہوں پہ چلتا نہیں, طاقت کے باوجود, صحت کے باوجود, علم کے باوجود میں اس راہ کو ترک نہیں کرتا اور اس راہ پہ چلتا نہیں, تو اس کو کیا کہتے ہیں؟ گناہ. اب قرآن مقدس کہتا ہے میں تمہیں وہ موٹے موٹے گناہ بتاتا ہوں جن کے ہوتے ہوئے تمہارا حج تمہیں فائدہ نہیں دے گا. وہ موٹے موٹے گناہ بتاتا ہوں جن کے ہوتے ہوئے تمہارا روزہ تمہیں فائدہ نہیں دے گا. وہ موٹے گناہ بتاتا ہوں جن کے ہوتے ہوئے تمہاری زکات تمہیں فائدہ, وہ موٹے گناہ بتاتا ہوں جن کے ہوتے ہوئے کوئی نیکی چھوٹی ہو یا بڑی وہ تمہیں فائدہ نہیں دے گی. یہ واضح ہو گیا آپ کے اوپر کہ وہ گناہ جن کے ہوتے ہوئے مجھے کوئی نیکی بھی فائدہ نہ مجھے ادائیگی یہ فرائض فائدہ دیں گے, نہ ادائیگی یہ سنن فائدہ دے گی, نہ مجھے نوافل فائدہ دیں گے, نہ مجھے صدقہ فائدہ دے گا, نہ مجھے خیرات فائدہ دے گی, نہ مجھے تسبیح فائدہ دے گی, نہ مجھے تحلیل فائدہ دے گی, نہ مجھے حمد فائدہ دے گی, نہ کعبۃ اللہ کا طواف فائدہ دے گا, نہ صفا مروہ کی سائی فائدہ دے گی, نہ شیطان کو کنکریاں مارنا فائدہ دے گا. کوئی نیکی کا عمل اس بدی کے موجود ہوتے ہوئے فائدہ نہیں دے سکتا. اب میں وہ بتا رہا ہوں آپ کو, اس کو یاد رکھنا آپ کا کام ہے. ہم مامور ہیں نبی کے ابلاغ پر ابلاغ کے. نبی نے جو بنجایا ہے وہ ہم مامور ہیں پہنچانے کے. تو فرمایا سنو, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تین گناہ ایسے ہیں کہ کوئی نیکی فائدہ نہیں دیتی ان تین گناہوں کے ہوتے ہوئے. پہلا گناہ شرک. ان الشرک لظلم عظیم. شرک ظلم عظیم ہے. شرک کیا ہے؟ اللہ کی الوہیت میں, اللہ کی الوہیت میں کسی کو شریک ٹھہرانا, اللہ کی ذات میں کسی کو شریک ٹھہرانا, اللہ کی صفات میں کسی کو شریک ٹھہرانا, اللہ کے افعال میں کسی کو شریک ٹھہرانا. نہ کوئی اللہ کے فعل جیسا فعل کر سکتا ہے, نہ اس کی صفات جیسی کسی کی صفات ہیں, نہ اس کی ذات جیسی کسی کی ذات ہے. آپ سمجھ گئے؟ شرک ایک ایسا عمل ہے جس کے ہوتے ہوئے کوئی نیکی قسم قسم کسی قسم کی بھی انسان کو فائدہ نہیں دیتی. اس لیے کہ شرک ظلم عظیم ہے. اللہ شرک کرنے والوں کو کبھی معاف نہیں کرے گا, اللہ شرک کرنے والوں کو کبھی نہیں بخشے گا, اللہ مشرکین کے ساتھ اس کی مدد کبھی نہیں اترتی اور مشرکین کو وہ ہدایت کبھی نہیں دیتا, اور مشرک نبی سے بھی فیض
کبھی حاصل نہیں کر سکتا، حتیٰ کہ کوئی نیکی اس کی کسی صورت میں بھی قبول نہیں ہوتی۔ تو پہلی چیز کیا ہے؟ شرک، جس کے ہوتے ہوئے شرک کیا ہے؟ اللہ کی ذات، اس کی صفات، اس کے افعال، اس کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرانا، یعنی اس جیسا کسی کو قدرتوں کا مالک سمجھنا، اس جیسا کسی کو قدرتوں کا مالک سمجھنا۔ جو کام اللہ کے ہیں وہ مخلوق نہیں کر سکتی، جو کام اللہ کے ہیں وہ مخلوق نہیں کر سکتی، میں نے آپ کو عرض کیا۔ تو پہلی چیز جس سے کوئی نیکی فائدہ نہیں دیتی وہ ہے شرک، فی ذات اللہ، فی صفات اللہ، فی افعال اللہ، اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں، اللہ کے فعل میں کسی کو شریک ٹھہرانا، یہ اگر موجود ہے تو کوئی نیکی فائدہ نہیں دیتی۔ دوسری چیز میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، والدین کی حق تلفی، والدین کی حق تلفی۔ والدین، اللہ نے قرآن مقدس کو ترتیب سے بیان فرمایا، پہلی بات ارشاد فرمائی لا تشرک باللہ شیئا، کہ کسی کو اللہ کی ذات، صفات اور فعل میں شریک نہ کرنا، اور دوسری بات فرمائی متصلن، شرک کی نفی کے بعد متصلن دوسری بات فرمائی وبالوالدین احسانا، اور ماں باپ کے ساتھ کیا کرنا؟ احسان، حسن سلوک۔ میرے نبی نے فرمایا والدین کی حق تلفی، یہ ان گناہوں میں سے ہے جن گناہوں کے ہوتے ہوئے تیرا کوئی حج نہیں، تیرا کوئی واعظ نہیں، تیری کوئی تقریر نہیں، تیری کوئی تبلیغ نہیں، تیری کوئی دعوت نہیں، تیرا کوئی عمل نہیں۔ اگر تو ماں باپ کا نافرمان ہے، بے شک تو فقہ کا عالم کیوں نہ ہو، منطق، اصول و فلسفے کا بہت بڑا دانائے راز کیوں نہ ہو، ساری احادیث تجھے ازبر کیوں نہ ہو، اور سارے قرآن کا تو مفسر کیوں نہ ہو، اگر والدین کا حق تلف کرتا ہے تو کوئی شے بھی نہیں ہے، تیری حیثیت ایک تنکے کے برابر بھی نہیں۔ بے شک، بے شک۔ آپ نے سمجھا، دیکھا، غور کیا؟ میرے نبی نے فرمایا ماں باپ کے حقوق کی حق تلفی، آپ کو ذہن میں آ گئی یہ بات؟ یہ اس لیے بتا رہا ہوں کہ آگے آپ دوڑیں گے رمضان میں مسجدوں کی طرف، دوڑیں گے آپ رمضان میں روزے کی طرف، دوڑیں گے آپ تلاوت کی طرف۔ میں آگاہ اس لیے کر رہا ہوں کہ بیج تبھی اگے گا جب تمہاری زمین تیار ہوگی، اور دل کی زمین میں تو اطاعت اور اتباع کا بیج بیجے گا، اور دماغ کی زمین میں تو توحید الہی کا بیج بیجے گا۔ تیرا دماغ اور تیری عقل اللہ کی وحدت کی طرف جائے، اور تیرا دل اللہ کی عبادت کی طرف جائے۔ اللہ کی وحدانیت اور اللہ کی عبادت، یہ دونوں کے حاصل کرنے کا واحد ذریعہ مدینہ کا تاجدار محمد مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، اس کے علاوہ کوئی سورس نہیں ہے، کوئی ذریعہ نہیں ہے۔ آمنہ کے لال کے علاوہ کوئی راستہ نہیں ہے جس راستے سے تم نجات پا جاؤ۔ اب ارشاد فرمایا کہ پہلی چیز شرک ہے اور شرک سے اجتناب، اور دوسری چیز کیا ہے؟ والدین کی حق تلفی، ماں باپ کی۔ اور میں نے ایک سٹیٹس کے اعتبار سے تمہیں قرآن مقدس کی آیت بیان فرمائی، کہ قرآن مقدس نے ایک جگہ فرمایا آتی اللہ و آتی الرسول، اطاعت کرو اللہ کی اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی۔ اطاعت ظاہری جسم کا عمل ہے اور اتباع باطن جسم کا عمل ہے۔ آپ کو یاد سمجھ ہے میری بات کی؟ اتباع اندر کے درست ہونے کا نام ہے، اور اطاعت ظاہری ڈسپلن کا نام ہے۔ اگر تمہارا ظاہر ڈسپلن میں ہے تو اتباع اندر پیدا ہوگی،
اور اگر اتباع اندر ہے تو تیرا ظاہر خود بخود